DNA reports نہیں آتے تو آپ for sure کچھ نہیں کہہ سکتے. تو ایک تو یہ ہے کہ حکومت اپنی ذمہ داری سے کبھی بھی عہدہ براد نہیں ہو سکتی جب تک قاتلوں کو گرفتار نہ کیا جائے, ان کو گرفتار کیا جائے گا. لیکن اس سے بھی اہم دوسری بات جو میں نے زینب کے واقعے پہ بھی کی تھی, جو میں نے اسما کے واقعے پہ بھی کی تھی, اور آج بھی میں یہ کر رہا ہوں فرشتہ بچی کے اس واقعے پہ, میں اس پہ جناب وزیر قانون فروغ نسیم صاحب کو لکھوں گا بھی, ان سے ریکویسٹ بھی کروں گا کہ حکومت اپنی طرف سے جو ہے قانون میں ایک ترمیم لے آئے. سزائیں تو بہت سخت موجود ہیں لیکن شریعت کے مطابق ایسے جو ظالم ہوتے ہیں, ایسے جو قاتل ہوتے ہیں جن کا اسلام تو چھوڑیں انسانیت سے کوئی تعلق نہیں ہے, جب تک ان کو ہم چوکوں پہ چوراہوں پہ پھانسی نہیں دیتے قرآن کے مطابق, جس طرح ایران میں ہوتا ہے, جس طرح سعودی عرب میں ہوتا ہے, اور جس طرح پاکستان میں ہوتا تھا پہلے, ایک واقعہ ایک دو اس طرح موجود ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جب تک قانون کا ڈر نہیں ہوگا, شریعت کا قانون جب تک اس چیز پہ ہم لاگو نہیں کریں گے کہ جو کسی کی بچی بچے کے ساتھ ایسا کام کرے گا تو وہ رات کے اندھیرے میں جیل کی کال کوٹھلی میں نہیں, دن کی روشنی میں چوک میں لٹکایا جائے گا, تو تب یہ واقعات یہ تھمیں گے. جتنا ہم اپنے دین سے قرآن سے نزدیک ہوں گے تب ہی یہ واقعات جو ہے وہ ٹھیک ہوں گے. اس میں دوسری چیز یہ ہے کہ پولیس ریفارمز کی طرف حکومت جو ہے وہ جا رہی ہے, اب تیزی سے ہمیں جانا پڑے گا اور جا رہے ہیں. پختونخوا میں جس طرح پولیس ریفارمز کی طرف ہم گئے, پنجاب میں اور اس طرف اسلام آباد ریجن میں بھی اب ہمیں اس میں مزید تیزی لانی ہوگی, کیونکہ واقعہ تو ہو جاتا ہے, واقعہ کا ایک دکھ ہوتا ہے لیکن واقعہ کے بعد اگر جو لواحقین ہیں ان کے ساتھ عزت سے اور پیار سے اور انسانیت سے آپ رویہ نہیں رکھتے کہ اگر ایک کی انسان کی بچی جو ہے وہ فوت ہو گئی ہے اور اس کی ایف آئی آر جلدی درج نہیں ہو رہی ہے, اسپتال میں اچھی ٹریٹمنٹ نہیں مل رہی, تو اس کا یہ ہوتا ہے کہ دکھ اس کا 10 گنا بڑھ جاتا ہے. یہ ہم جب آتے ہیں دعا کے لیے فاتحے کے لیے, یہ کیوں آتے ہیں؟ وہ تو بچی بخشی بخشائی ہے, وہ تو میں کہتا ہوں جنت میں پہنچ گئی ہے, لیکن یہ تو ہم ان گھر والوں کے لیے آتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے دل کو جو ہے وہ صبر دے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو حکومتیں ہوتی ہیں, حکومت کی مثال ماں کی طرح ہوتی ہے, اور وہ کردار ہم ادا کریں گے اور ادا کرنا چاہیے, اور کمی کوتاہیاں ہوتی رہی ہیں اس پہ پردہ نہیں ڈالنا چاہیے, جو چیز غلط ہے وہ غلط ہے اس کو ٹھیک کرنا چاہیے. اور ایک اور چیز بھی میں یہ سمجھتا ہوں, واقعہ ہوا ہے اور ہر جگہ ہوتا ہے اور ہر جگہ ظلم ہوتا ہے اور سب کے خلاف جو ہے حکومت اپنا کام کرے گی, لیکن کسی ایسے واقعے کو بنیاد بنا کے اس کو لسانی رنگ دینا یا اداروں کے خلاف بات کرنا بھی ٹھیک نہیں ہے. اس وقت اسپیکر کے لیول پہ اس کا نوٹس شروع میں لیا گیا, اس سے پہلے کابینہ میں, اور جناب وزیراعظم عمران خان صاحب نے اس کا نوٹس لیا, وزیراعظم کے لیول پہ نوٹس لیا گیا, اسپیکر اسد قیصر صاحب چونکہ پختونخوا سے تعلق رکھتے ہیں انہوں نے اس میں زبردست کردار ادا کیا, ہمارے ساجد محمد ایم این اے صاحب اور بھی جماعتوں کے لوگوں کو سب کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں 3-4 فرنٹس پہ کام کرنا ہوگا. سب سے پہلے سب سے امپورٹنٹ جو میں سمجھتا ہوں, مجھ سے کوئی اگری کرے یا نہ کرے, میں سمجھتا ہوں ایسے ملزمان کو شریعت کے مطابق چوکوں پہ لٹکانا چاہیے. اس کے لیے قانون میں تبدیلی کی ضرورت ہو تو وہ حکومت کو کرنی چاہیے. میں حکومت کو, جو ہمارے وفاقی وزیر قانون ہیں فروغ نسیم صاحب, ان کو میں لیٹر لکھوں گا, ریکویسٹ کروں, اور اس پہ تمام اپوزیشن کی اور سب جماعتیں ہمیں اس پہ سپورٹ کریں اس کام کے لیے, تاکہ ایسے چند ایک ہم نے لٹکا دی, یقین کریں سالوں کو پھر آپ کو اس طرح کوئی سننے کو نہیں ملے گا. نمبر ون. نمبر ٹو, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں پولیس اور ریاستی اداروں اور ہسپتال کے نظام پہ زیادہ فوکس کرنا ہوگا کہ ایسا واقعہ تو ہو جاتا ہے لیکن اس کے بعد اس کو واقعے کے بعد کے جو ہے وہ مینیج کرنا ہے. اور نمبر تھری, ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ معاشرے کا کیا کردار ہے اور والدین کا, ہم سب کا, کہ ہم معاشرے میں جو ہے ایک اویئرنیس پیدا کریں کہ اگر کوئی ایسا بچہ ہے, والد صاحب کے کام پہ ہیں, بچہ اس طرح ہے تو ہمارے سوسائٹی کی بھی ذمہ داری ہے کہ فوری طور پہ اس پہ نظر رکھے کہ یہ بچہ کس کا ہے, کیوں اس طرح ہے, اس کو ہم چیک کریں کہ ہمارے جو پارکس ہیں, ہمارے جو پلے گراؤنڈز ہیں, ہمارے جو اسکول ہیں وہاں پہ جو ہمارے بچے ہیں, ہم سب کی ذمہ داری ہے. اگر ایک بچہ میرا نہیں ہے لیکن اس گلی میں کہیں پھر رہا ہے تو میرا ہی بچہ ہے, ہر بچہ ہمارا بچہ ہے. تو ہم صرف اپنے گھر کی نہیں, ہم اوروں کے بچوں کو بھی اپنے بچوں کی نظر سے دیکھیں. اور اس میں علماء کرام کا بڑا زبردست کردار ہے. علماء کرام کو ممبر اور مسجد سے جو کام ہو سکتا ہے وہ ریاست کے ہاتھ اور پیر بن سکتے ہیں. آپ کو جو ہے جمعے کے خطبوں میں اس پہ بات کرنی چاہیے کہ آپ اپنے گرد و پیش پہ نظر رکھیں اور اپنے ہمسایوں پہ ادھر آپ چیک کریں کہ کسی کا بچہ ہے, اگر وہ گھر پہ کوئی نہیں بھی ہے آپ جا کے اس کو اپنے گھر پہ پہنچا کے آئیں, جو معاشی ذمہ داری ہے. جب تک ہم سب اپنا کردار نہیں ادا کریں گے یہ معاملات جو ہے رکیں گے نہیں, کیونکہ روز بروز اس میں اضافہ ہو رہا ہے. دوبارہ آخر میں پھر اسی بات کی طرف کہ ریاست اپنا کردار ادا کرے گی, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک قوانین میں جو کچھ سقم ہے اس کو ہم سخت سے سخت سزا عبرت کا نشان نہیں بنائیں گے, تب تک یہ واقعات جو ہیں یہ اس طرح بدقسمتی سے, کیونکہ جتنی ہم پھانسیاں دے رہے ہیں, جتنے گرفتاریاں ہو رہی ہیں, واقعات پاکستان میں دن بدن جو ہیں وہ ادھر ادھر وہ ہو رہے ہیں, گلی گلی یہ شہر شہری مسئلے جو ہیں یہ چل رہے ہیں.
بہرحال میں پھر آخر میں جو ہے نبی گل بھائی سے اور ان کی فیملی سے اور فرشتہ بچی کی جو والدہ صاحبہ ہیں، ان کے جو گھر والے ہیں، ان کے جو اہل و عیال ہیں مومن قوم سے، سب سے میں جو ہے یہاں پہ تعزیت کروں گا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اللہ تعالیٰ کا ایک امتحان ہے ان کے گھر پہ. ریاست تو اپنا کردار ادا کرے گی اور کر رہی ہے، لیکن میں ان کی بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو صبر جو ہے وہ عطا کرے. اور میں آخر میں دعا بھی کروں گا فرشتہ بچی کے لیے، حالانکہ اس کو میں نہیں سمجھتا دعا کی ضرورت ہے، لیکن گھر والوں کے لیے دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے بچی کی مغفرت کرے. اللہم اغفرها وارحمها ولا تعذبها انك انت الغفور الرحيم ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا على القوم الكافرين. میں دیکھیں، میں اس میں چونکہ غم کا موقع ہے، کسی ماضی کی حکومت کے خلاف بات کرنا مناسب نہیں ہے، سیاسی بات ہو جائے گی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پولیس میں مسائل ہیں، لیکن بلینکٹلی یہ بات بھی کرنا ٹھیک نہیں ہے. پولیس میں اچھے لوگ بھی ہیں، وہ سینوں پہ گولیاں بھی کھا رہے ہیں، پنجاب پولیس میں اچھے لوگ موجود ہیں، لیکن جو غلط کام کر رہے ہیں اس پہ تو کوئی کمپرومائز نہیں ہے. ان کو تو معطل بھی کیا گیا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں معطل کرنا ایک عارضی سی سزا ہے. اصل حل اس کا یہ ہے کہ ہم پراپر پولیس ریفارمز لے کے ہیں، اور ماضی میں جو 30-35-40 سال میں پنجاب سائڈ پہ پولیس میں وہ انویسٹمنٹ نہیں ہوئی، ان کی ٹریننگ میں، ان کی تربیت، ان کے ریکروٹمنٹس میں، تو پولیس کو جو ریفارمز ہیں، پولیس کو جو بہتر کرنا ہے، میں سمجھتا ہوں جب تک وہ نہیں ہوگا نا، تو یہ تو ایک عارضی سا ہے جو ہم نے کیا ہے، اور جو کرنا بھی چاہیے کہ جس نے غفلت برتی ہے اس کو معطل کیا جائے. لیکن سوال یہ ہے کہ اس نے یہ غلط رویہ رکھا کیوں؟ کیا اس کی ٹریننگ میں فقدان تھا؟ اس کی تربیت میں کیا کمی تھی؟ تو ان چیزوں پہ فوکس ہے، اور کوشش کریں گے جو پختونخوا میں ہم پولیس میں بہتری لے کے آئے ہیں، وہ اپنی ان 4-5 سالوں میں جو اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں، ہم وہ کام کر گزریں پنجاب میں. پنجاب پولیس پہ میں سمجھتا ہوں پنجاب پولیس میں بہت قابل لوگ موجود ہیں، دوبارہ میں کہنا چاہتا ہوں پوری پولیس خراب نہیں ہے، لیکن ٹریننگ اور ریفارم کی اشد ضرورت ہے، اس سے کوئی میں انکار نہیں کرتا. تھینک یو سر. اور اس پہ تمام اپوزیشن کی اور سب جماعتیں ہمیں اس پہ سپورٹ کریں اس کام کے لیے، تاکہ ایسے چند ایک ہم نے لٹکا دی، یقین کریں سالوں کو پھر آپ کو اس طرح کا کوئی سننے کو نہیں ملے گا. نمبر ون. نمبر ٹو، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں پولیس اور ریاستی اداروں اور ہسپتال کے نظام پہ زیادہ فوکس کرنا ہوگا کہ ایسا واقعہ تو ہو جاتا ہے، لیکن اس کے بعد اس کو واقعے کے بعد کے جو ہے وہ مینیج کرنا ہے. اور نمبر تھری، ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ معاشرے کا کیا کردار ہے اور والدین کا، ہم سب کا، کہ ہم معاشرے میں جو ہے ایک اویئرنیس پیدا کریں کہ اگر کوئی ایسا بچہ ہے، والد صاحب کے کام پہ ہیں، بچہ اس طرح ہے، تو ہمارے سوسائٹی کی بھی ذمہ داری ہے کہ فوری طور پہ اس پہ نظر رکھے کہ یہ بچہ کس کا ہے، کیوں اس طرح ہے، اس کو ہم چیک کریں کہ ہمارے جو پارکس ہیں، ہمارے جو پلے گراؤنڈز ہیں، ہمارے جو اسکول ہیں، وہاں پہ جو ہمارے بچے ہیں، ہم سب کی ذمہ داری ہے. اگر ایک بچہ میرا نہیں ہے لیکن اس گلی میں کہیں پھر رہا ہے، تو میرا ہی بچہ ہے، ہر بچہ ہمارا بچہ ہے. تو ہم صرف اپنے گھر کی نہیں، ہم اوروں کے بچوں کو بھی اپنے بچوں کی نظر سے دیکھیں. اور اس میں علماء کرام کا بڑا زبردست کردار ہے. علماء کرام کو ممبر اور مسجد سے جو کام ہو سکتا ہے، وہ ریاست کے ہاتھ اور پیر بن سکتے ہیں. آپ کو جو ہے جمعے کے خطبوں میں اس پہ بات کرنی چاہیے کہ آپ اپنے گرد و پیش پہ نظر رکھیں، اور اپنے ہمسایوں پہ ادھر آپ چیک کریں کہ کسی کا بچہ ہے، اگر وہ گھر پہ کوئی نہیں بھی ہے، آپ جا کے اس کو اپنے گھر پہ پہنچا کے آئیں، جو معاشرتی ذمہ داری ہے. جب تک ہم سب اپنا کردار نہیں ادا کریں گے، یہ معاملات جو ہے رکیں گے نہیں، کیونکہ روز بروز اس میں اضافہ ہو رہا ہے. دوبارہ آخر میں پھر اسی بات کی طرف کہ ریاست اپنا کردار ادا کرے گی، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک قوانین میں جو کچھ سقم ہے اس کو ہم سخت سے سخت سزا، عبرت کا نشان نہیں بنائیں گے، تب تک یہ واقعات جو ہیں یہ اس طرح بدقسمتی سے، کیونکہ جتنی ہم پھانسیاں دے رہے ہیں، جتنی گرفتاریاں ہو رہی ہیں، واقعات پاکستان میں دن بدن جو ہیں وہ ادھر ادھر وہ ہو رہے ہیں، گلی گلی یہ شہر شہر یہ مسئلے جو ہیں یہ چل رہے ہیں. بہرحال میں پھر آخر میں جو ہے نبی گل بھائی سے اور ان کی فیملی سے اور فرشتہ بچی کی جو والدہ صاحبہ ہیں، ان کے جو گھر والے ہیں، ان کے جو اہل و عیال ہیں مومن قوم سے، سب سے میں جو ہے یہاں پہ تعزیت کروں گا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ
جو ہے اللہ تعالیٰ کا ایک امتحان ہے ان کے گھر پہ, ریاست تو اپنا کردار ادا کرے گی اور کر رہی ہے, لیکن میں ان کی بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو صبر جو ہے وہ عطا کرے, اور میں آخر میں دعا بھی کروں گا فرشتہ بچی کے لیے, حالانکہ اس کو میں نہیں سمجھتا دعا کی ضرورت ہے, لیکن گھر والوں کے لیے دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے بچی کی مغفرت کرے. اللهم اغفرها وارحمها ولا تعذبها انك انت الغفور الرحيم, ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا.